السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انی جاعل فی الارض خلیفہ۔ آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ ہے بغض اور حسد۔ بغض، حسد اور تکبر اتنی بڑی خسارے والی بات ہے، اتنا بڑا گناہ ہے، گناہ عظیم ہے، جس کی بنا پر انسان قتل کر دیتا ہے۔ ایک دوسرے سے جل کر، ایک دوسرے کے حسد بغض میں آ کر اس کو قتل تک کر دیتا ہے۔ اتنا بڑا گناہ ہے۔ اور اس کی شروعات کہاں سے ہوئی؟ تو بغض اور حسد سے ہمیں بچنا ہے۔ کسی کے مال کو دیکھ کر نہ جلیں۔ کسی کے مال کو دیکھ کر ہم جلیں گے تو ہمارے اندر بغض پیدا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے اسے دیا، مجھے کیوں نہیں دیا؟ اس کا بھی ختم کر دے، مجھ پہ نہیں ہے تو اس کا بھی ختم کر دے۔ یہاں تک وہ بغض کرتے کرتے، حسد کرتے کرتے وہ اس نوبت تک پہنچ جاتا ہے، یا تو چور ڈاکو بن جاتا ہے یا وہ اس کے قتل کرنے کی نوبت پر پہنچ جاتا ہے۔ تو یہ اتنی بری بیماری ہے اور گناہ عظیم ہے، حسد اور بغض۔ اللہ تعالیٰ بغض اور حسد سے ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہ رب العالمین نے ارادہ کیا، انی جاعل فی الارض خلیفہ، کہ میں زمین میں ایک نائب، خلیفہ بنانے والا ہوں۔ انی جاعل فی الارض خلیفہ۔ تو فرشتوں نے کہا، اے اللہ، تیری عبادت کے لیے تو ہم ہی کافی ہیں، تجھے کیا ضرورت ہے دنیا کے اندر ایسے انسان کو پیدا کرنا جو خون و غارت کرے، بغض کرے، حسد کرے؟ تیری عبادت کے لیے ہم کافی ہیں۔ یہ فرشتوں نے سوچا کہ کوئی ضرورت نہیں، ہم عبادت کے لیے ہم کافی ہیں۔ یہ دنیا میں جب یہ انسان آئے گا، یہ قتل و غارت کرے گا، یہ ان کا عقیدہ تھا۔ تو اللہ نے فرمایا، جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے، جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ میں نائب بنانے والا ہوں، جانشین بنانے والا ہوں، نمائندہ، اس کے معنی ہے نمائندے کے، جانشین کے، خلیفہ کے۔ خلیفہ جو ہے عربی کا لفظ ہے۔ تو جب اللہ رب العالمین نے یہ بات فرشتوں سے کہی تو فرشتوں نے کہا، سبحانک لا علم لنا ما علمتنا انک انت علام الغیوب۔ اے اللہ، تو غیب کو جاننے والا ہے، تو ہی جانتا، ہم کچھ نہیں جانتے۔ ہم سے جو غلطی ہوئی اللہ اسے معاف کر۔ ما علمتنا،
इन्नका अंत अल्लामुल ग़ुयूब। तू सारे गैबों को जानने वाला, हम नहीं जानते। तो जब आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने दुनिया के अंदर बना दिया उसको, तो अल्लाह ने फरिश्तों से कहा चलिए इसको सजदा करो, इसको सजदा करो। तमाम फरिश्ते अल्लाह के हुक्म पर खड़े हो गए और आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सजदा किया उन्होंने। लेकिन शैतान को किब्र, तकब्बुर हुआ और कहने लगा मैं सजदा नहीं करूंगा। तकब्बुर हुआ, मैं आग से बना हुआ हूं, ये मिट्टी से बनाया हुआ है, मैं इसको सजदा नहीं करूंगा। किब्र हुआ। जब उसके अंदर बुग़्ज़, हसद हुआ, अल्लाह ताला ने खलीफा बना दिया दुनिया के अंदर, उसको बुग़्ज़ हुआ, हसद हुआ, तो मैं इसको सजदा नहीं करूंगा। किब्र हुआ और फरमाया मैं इसको सजदा नहीं करूंगा, मैं आग से बना हुआ हूं, ये उसने घमंड किया, और ये मिट्टी से बना हुआ है। तो बुग़्ज़, हसद इतनी खतरनाक बीमारी है, वो अच्छे से अच्छे इबादत गुजार को, आलिम को, वो शैतान बना देती है, शैतान बना देती है। वो अच्छे से अच्छे आलिम को, इबादत गुजार को शैतान को बना दिया। बहुत अच्छा इल्म वाला था वो, बहुत अच्छा इल्म वाला था। अल्लाह ने अब उसको शैतान, उन्होंने अल्लाह की नाफरमानी की, बुग़्ज़, हसद किया, किब्र किया, तो अल्लाह की नाफरमानी की, अल्लाह ने लानत का तोंक उसके गले में डाल दिया। ऐसे हम एक दूसरे को देख के अगर चलेंगे तो हम भी उसी चीज़ का शिकार होंगे और अल्लाह ताला हमें भी उस शैतानियत के अंदर दाखिल कर देंगे। बुग़्ज़, हसद जो है इतनी ख़तरनाक बीमारी है, गुनाह अज़ीम है। अल्लाह ताला बुग़्ज़, हसद से हमारी हिफाजत फरमाए। और आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब दुनिया में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके अंदर रूह डाल दी और जन्नत में दाखिल कर दिया कि जाओ जन्नत में खाओ और पियो, मौज लो, लेकिन इस दरख्त के करीब ना जाना, इस दरख्त के करीब ना जाना। वही हुआ उस दरख्त को अम्मा हव्वा ने उनको बहकाया और उन्होंने उस दरख्त को खाया, अल्लाह ने उन्हें जन्नत से निकाल दिया। तो शैतान यूं ही नहीं बैठा रहा, बल्कि हव्वा अलैहिस्सलाम को बहकाया, उन्होंने आदम अलैहिस्सलाम को बहका दिया। जो होता है इंसान की फितरत है कि वो औरतों के कहने में बहुत जल्दी आता है। आगे बहकावे में उस दरख्त को खा लिया और खाने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें जन्नत से निकाल दिया और अब दुनिया में रहो और खाओ और कमाओ। उन्हीं से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूरी दुनिया की तख्लीक की। और यहाँ भी जो बच्चे जोड़े होते थे, ऐसे ही उनमें एक हाबिल और काबिल भी हैं, जिनको बुग़्ज़, हसद हुआ, लड़की को लेकर हसद हुआ, एक दूसरे की दुआ, उनकी दुआ कबूल नहीं हुई और काबिल की दुआ कबूल हो गई, तो उन्हें बुग़्ज़, हसद हुआ, तो उन्हें कत्ल करने का इरादा किया। और यहाँ तक कि उसने बुग़्ज़ और हसद में उनको कत्ल कर दिया। हाबिल ने काबिल को कत्ल किया। कितनी बड़ी बीमारी है, कितना बड़ा गुनाह अज़ीम है। तो अल्लाह ताला हसद से हमारी हिफाजत फरमाए, बुग़्ज़ से हमारी हिफाजत फरमाए और तकब्बुर करने से हमारी हिफाजत फरमाए। तकब्बुर भी आदमी की नेकियों को खा जाता है। एक दूसरे से बुग़्ज़ और हसद ना करें हम, और अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकाम को पूरा करते रहें। अल्लाह और उसके रसूल की, अल्लाह के हुक्म और नबी की तरीके पर अपनी ज़िंदगी गुजारते रहें। किसी के माल को देख के ना चलें, किसी की खूबसूरती को देख के ना चलें। अगर कोई खूबसूरत हो
اسے دیکھ کے اگر دکھ جائے تو ماشاء اللہ کا. نظر بھی بہت خطرناک لگتی ہے، پتھر کو بھی پھوڑ دیتی ہے نظر. کسی کے مال کو دیکھ کے نہ جلے بلکہ کہیں ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس قابل بنا دے، بس یہ تو ٹھیک ہے. لیکن کسی کے مال کو دیکھ کے چلنا، یہ بغض اور حسد، اور یہی قتل و غارت پر آدمی کو آمادہ کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ اس سے ہماری حفاظت فرمائے. ایک دوسرے سے ہم بغض حسد نہ رکھیں. تو یہ مین چیز ہے. بغض حسد جو ہے آدمی کو قتل پر آمادہ کر دیتا ہے. تو اس گناہ سے ہمیں بچنا چاہیے. اور جب اس گناہ سے ہم بچیں گے انشاءاللہ ہم سے گناہ نہیں ہوگا. بس اس گناہ سے، گناہ عظیم سے بچیں، کیوں اس میں بہت ساری بیماری ہیں. اس کی بنا پر بہت سارے آدمی چور ڈاکو تک بن جاتا ہے. تو اللہ کی اس چیز سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہر خطبے میں فرمایا کرتے تھے، من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضللہ فلا ہادی لہ. اللہ جس کو ہدایت دے، جس کو صحیح راستہ دکھا دے، اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا. اور اللہ رب العالمین جسے گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. اب جو اللہ کے حکموں کو پورا نہیں کرتے اور کرتے رہتے برائی کرتے رہتے بغض حسد رکھتے ہیں، تو کبر کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت نہیں دیتا. جو اللہ کی باتوں کو سنتے ہیں اور انہیں عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں ان پر، تو اللہ رب العالمین ان کو ہدایت دے دیتا ہے. تو ہمیں بغض اور حسد کی لعنت سے اللہ رب العالمین بچائے. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد. حسد کرنے والوں سے بھی بچا. جو حسد کرتے ہیں، جو پھونک پھونک کے گرا لگاتے ہیں، ان پر بھی لعنت ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں حسد کرنے سے، بغض کرنے سے، کسی کو دیکھنے سے جلنے سے بچنے کی توفیق عطا فرما. اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کی حفاظت فرما. اللہ رب العالمین ہمیں کہنے سے جتنے زیادہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ھذا ما عندی، اللہ اعلم بالصواب وما علینا الا البلاغ.